क्या बात की बात है हमारे लिए आज, ये एक वकार की बात है हमारे लिए आज, ये बहुत ही खुश दिली की बात है कि वो आज हम सब में यहाँ है। हमारे लिए एक ऑनर की बात है, हमारे लिए एक इज्जत की बात है, इत्राम की बात है कि उन्होंने अपना वक्त दिया यहाँ पे। आप सब तो कभी नहीं भूलेंगे, लेकिन ये मुसद्दिक मुनीर भी कभी नहीं भूलेगा कि आज इन्होंने यहाँ पे अपना वक्त दिया। तो इनका जो सफर होगा यहां से लेके यहां तक आने का, आप सबकी तालियां, आपका शोर रुकना नहीं चाहिए, ताकि जब ये वापस जाए तो ये जाके कहे कि आज मैं फैसलाबाद गया था, फैसलाबाद के लोगों ने बात की थी, फैसलाबाद के लोगों ने तालियां बजाई थी। ये याद रखे आप सभी भरपूर तालियों में। सारी ऑर्केस्ट्रा के मालकान का, सारे भाई का, अदनान मेरा प्यारा भाई है, उसके कहने पे मैं यहाँ हूँ। मैं कुछ शेर सुनाता हूँ। महीनों बाद दफ्तर आ रहे हैं, दफ्तर आ रहे हैं, हम एक सदमे से बाहर आ रहे हैं। महीनों बाद दफ्तर आ रहे हैं, हम एक सदमे से बाहर आ रहे हैं, तेरी बाहों से दिल उतर गया है, अब इस झूले में चक्कर आ रहा है। क्या बात है, क्या कहते हैं। कहां सोया है चौकीदार मेरा, ये कैसे लोग अंदर आ रहे हैं। कहां सोया है चौकीदार मेरा, कहां सोया है चौकीदार मेरा, ये कैसे लोग अंदर आ रहे हैं। समंदर कर चुका तस्लीम हमको, खजाने खुद ही ऊपर आ रहे हैं, खजाने खुद ही ऊपर आ रहे हैं। समंदर कर चुका तस्लीम हमको, खजाने खुद ही ऊपर आ रहे हैं। यही एक दिन बचा था देखने को, उसे बस में बिठा कर आ रहे हैं, उसे बस में बिठा कर आ रहे हैं, उसे बस में बिठा कर आ रहे हैं। शेर के गलत निकले सब अंदाजे हमारे, गलत निकले सब अंदाजे हमारे, के दिन आए नहीं अच्छे हमारे, सफर से बाज रहने को कहा है किसी ने खोल कर तस्मे को, कहा है किसी ने खोल कर तस्मे हमारे, अगर हम पर यकीन आता नहीं तो कहीं लगवा लो अंगूठे हमारे, हम पर यकीन आता नहीं तो कहीं लगवा लो अंगूठे हमारे। बशेर है के उसी जगह पर जहां कई रास्ते मिलेंगे, उसी जगह पर जहां कई रास्ते मिलेंगे, पलट के आए तो सबसे पहले तुझे मिलेंगे। उसी जगह पर जहां कई रास्ते मिलेंगे, पलट के आए तो सबसे पहले तुझे मिलेंगे। अगर कभी तेरे नाम पर जंग हो गई तो, अगर कभी तेरे नाम पर जंग हो गई तो, अगर कभी तेरे नाम पर जंग हो गई तो हम ऐसे बुजदिल भी पहले अरे वाह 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 हो गई तो हम ऐसे कुछ दिन भी पहली सफ में चले गए। न जाने कब उसकी आंखें छलकेंगी मेरे गम में, न जाने किस तन भरे मिलेंगे, तुझे ये सड़कें मेरे तवस्सुत से जानती हैं, तुझे ये सड़कें मेरे तवस्सुत से जानती हैं, तुझे हमेशा ये सब इशारे खुले, सब इशारे खुले मिलेंगे। क्या बात है, तुझे हमेशा ये
سب اشارے کھلے ملیں گے، ہمیں بدن اور نصیب دونوں سوار، ہمیں بدن اور نصیب دونوں سوار ہیں، ہم اس کے ماتھے کا پیار لے کر چلیں گے، ہمیں بدن اور نصیب دونوں سنوارنے ہیں، ہم اس کے ماتھے کا پیار لے کر گلے ملیں گے، تجھے بھی ساتھ رکھتا اور اسے بھی اپنا دیوانہ بنا دیتا، تجھے بھی ساتھ رکھتا، تو جس طرح چون کر ہمیں دیکھتا ہے آتی، ہمیں ایک دن تیرے بازوں میں، تجھے بھی ساتھ رکھتا اور اسے بھی اپنا دیوانہ بنا لیتا، اگر میں چاہتا تو دل میں کوئی چور دروازہ لگا لیتا، میں اپنے خواب پورے کر کے خوش ہوں پر یہ پچھتاوا نہیں جاتا کہ مستقبل بنانے سے تو اچھا تھا تجھے اپنا بنا لیتا، بچھڑ کر اس کا دل لگ بھی گیا، دل لگ بھی گیا تو کیا لگے گا، وہ تھک جائے گا اور میرے گلے سے بچھڑ کر اس کا دل لگ بھی گیا تو کیا لگے گا، وہ تھک جائے گا اور میرے گلے سے آ لگے گا، میں مشکل میں تمہارے کام آؤں یا نہ آؤں مجھے آواز دے رہے، کیا بات ہے، تالیاں ہونی چاہیے آپ سب کو، کام آؤں یا نہ آؤں مجھے آواز دے لینا تمہیں اچھا لگے گا، میں جس کوشش سے اس کو بھول جانے میں جس کوشش سے اس کو بھول جانے لگا، تمہیں حسن پر دسترس ہے، محبت محبت بڑا جانتے ہو، تو پھر یہ بتاؤ کہ تم اسی آنکھوں کے بارے میں کیا جانتے ہو، کیا جانتے ہو، تمہیں حسن پر دسترس ہے، محبت محبت بڑا جانتے ہو، تو پھر یہ بتاؤ کہ تم اس کی آنکھوں کے بارے میں کیا جانتے ہو، یہ جغرافیہ منصفہ سائے کا نبی سائنس وغیرہ یہ سب جاننا بھی اہم ہے، مگر اس کے کیا بات میں مجھ سے نہ کہنا گھر پلٹنا ٹھیک ہے، بعد میں مجھ سے نہ کہنا گھر پلٹنا ٹھیک ہے، ویسے سننے میں یہی آیا ہے اس کا ٹھیک، ذہن تک تسلیم کر لیتا ہے اس کی برتری، آنکھ تک تصدیق کر دیتی ہے برتری، ذہن تک تسلیم کر لیتا ہے اس کی برتری، آنکھ تک تصدیق کر دیتی ہے بندہ ٹھیک ہے، شاخ سے پتا گرے بارش رکے بادل چڑھے، میں ہی تو سب کچھ غلط کرتا ہوں، کیا بات ہے، کسے خبر ہے کہ عمر بس اس پہ غور کرنے میں کٹ رہی ہے، کسے خبر ہے کہ عمر بس اس پہ غور کرنے میں کٹ رہی ہے، کہ یہ اداسی ہمارے جسموں سے کس خوشی میں لپٹ رہی ہے، عجیب دکھ ہے ہم اس کے ہو کر بھی اس کو چھونے سے ڈر رہے ہیں، عجیب دکھ ہے ہم اس کے ہو کر بھی اس کو چھونے سے ڈر رہے ہیں، عجیب دکھ ہے ہمارے حصے کی حال اور، میں اس کو ہر روز بس یہی ایک جھوٹ سننے کو فون کرتا، میں اس کو ہر روز بس یہی ایک جھوٹ سننے کو فون کرتا، سنو تمہاری آواز ٹھیک، کچھ نہیں تھا میں جب آیا تو میرے گھر کی جگہ کچھ نہیں تھا، کیا کروں تجھ سے خیانت نہیں کر سکتا میں، کیا کروں تجھ سے خیانت نہیں کر سکتا میں، ورنہ اس آنکھ میں میرے لیے کیا کچھ نہیں، کیا کروں تجھ سے خیانت نہیں کر سکتا میں، ورنہ اس آنکھ میں میرے لیے کیا کچھ نہیں تھا، یہ بھی سچ ہے کہ مجھے اس نے کبھی کچھ نہ کہا، یہ بھی سچ ہے کہ مجھے اس نے کبھی کچھ نہ کہا، یہ بھی سچ ہے کہ اس آنکھ سے چھپا کچھ نہیں، یہ بھی سچ ہے کہ مجھے اس نے کبھی کچھ نہ کہا، یہ بھی سچ ہے کہ اس عورت سے چھپا کچھ نہیں تھا، اس تعلق کو کوئی جو کہے پر میرے لیے راستہ دیکھتے رہنے کے سوا کچھ، اس تعلق کو کوئی جو کہے پر میرے لیے راستہ دیکھتے رہنے کے سوا کچھ نہیں تھا، اب وہ میرے ہی کسی دوست کی وہ میرے ہی کسی دوست کی منگوہا ہے، میں پلٹ جاتا مگر پیچھے بچا کچھ نہیں، لاریوں
سے زیادہ بہاؤ تھا تیرے ہر ایک لفظ میں، میں نشانہ نہیں کاٹ سکتا تیری بات کیا کیا بات ہے، میں اشارہ نہیں کاٹ سکتا تیری بات کیا کرتا، میں نے بھی زندگی اور شب ہجر کاٹی ہے سب کی طرح، ویسے بہتر تو یہ تھا کہ میں کم سے تیرے ہوتے ہوئے موم بتی بجائی کسی اور نے، تیرے ہوتے ہوئے موم بتی بجائی کسی اور نے، کیا خوشی رہ گئی تھی جنم دن کی مہک، نہیں جو میرے خود کے رنگ میں اس کی تصویریں ہیں، اس کی تصویریں ہیں، اس کی تصویریں ہیں دلکش تو ہوں گی، جیسی دیواریں ہیں ویسا سایہ ہے، ایک میں ہوں جو تیرے قدم کی کوشش میں تھا، ایک تو ہے جو ذہن میں آنا، میرے ذہن پہ کیا بیٹھ گیا اتنی آواز ہے، میرا چپ رہنا میرے ذہن میں کیا بیٹھ گیا اتنی آواز، یوں نہیں ہے کہ فقط میں ہی اسے چاہتا ہوں، جو بھی اس ٹرین کی چھاؤں میں گیا، اتنا میٹھا تھا وہ غصے بھرا لہجہ مت پوچھ، اس نے جس جس کو بھی جانے کا، اتنا میٹھا تھا وہ غصے بھرا لہجہ مت پوچھ، اس نے جس جس کو بھی جانے کا کہا بیٹھ گیا، اس کی مرضی بل پہ جانا میں نشستیں نہیں ہوتی مخصوص، جو بھی ایک بار جہاں بیٹھ گیا رک گیا ہے وہ یاد چل رہا ہے، ہم کو سب کچھ پتا چل رہا ہے، میرا لکھا ہوا رائے گا تھا سب کا ٹھکانا، اس نے شادی بھی کی ہے، اس نے شادی بھی کی ہے کسی سے، اور آئینے آنکھ میں چپتے تھے، آئینے آنکھ میں چپتے تھے مجھے میں سانس نہیں لے پاتا تھا، آئینے آنکھ میں چپتے تھے بستر سے بدن کتراتا تھا، ایک یاد بسر کرتی تھی مجھے میں سانس نہیں لے پاتا تھا، ایک شخص کے ہاتھ میں تھا سب کچھ میرا، کھلنا بھی جانا بھی، روتا تھا تو رات گزر جاتی، ہنستا تھا تو دن بن جاتا، میں رب سے رابطے میں رہتا ممکن ہے کہ اس سے رابطہ ہو، میں رب سے رابطے میں رہتا ممکن ہے کہ اس سے رابطہ ہو، مجھے ہاتھ اٹھانا پڑتے تھے تب جا کے فون، رابطے میں رہتا ممکن ہے کہ اس سے رابطہ ہو، مجھے ہاتھ اٹھانا پڑتے تھے تب جا کے وہ فون اٹھاتا تھا، مجھے آج بھی یاد ہے بچپن میں کبھی اس پر نظر اگر پڑتی میرے بستے سے بھول میرے بستے سے پھول برستے تھے، میری دھرتی پہ دل بن جاتا تھا، ہم ایک زندان میں زندہ تھے، ہم ایک زنجیر میں بڑے ہوئے، ہم ایک زندان میں زندہ تھے، ہم ایک زنجیر میں بڑے ہوئے، ایک دوسرے کو کبھی دیکھ کے ہم ہنستے تھے تو رونا آتا، ہم ایک زنجیر میں بڑے ہوئے، ایک دوسرے کو کبھی دیکھ کے ہم ہنستے تھے تو رونا آتا تھا، وہ جسم نظر انداز نہیں ہوتا تھا ہی نہ منہ سے کبھی، مجرم ٹھہراتا تھا اپنا کہنے کو تو گھر کہہ رہا، بہت شکریہ، جس طرح تالی ہونی چاہیے پہلے تو ایک بات سمجھنے میں رات ہو گئی ہے، میں اس سے جیت گیا ہوں کہ مات ہو گئی ہے، میں اگلے سال پرندوں کا دن مناؤں گا، پرندوں کا دن مناؤں گا، میری قریب کے جنگل سے بات کروں گا، میری قریب کے جنگل سے بات ہو گئی ہے، کہ رہے گا یاد مدینے سے واپسی کا سفر، رہے گا یاد
مدینے سے واپسی کا سفر میں حمد لکھنے لگا تھا کہ لبوں سے لفظ دھڑے آنکھ سے نمی نکلے کسی طرح تو میرے دل سے بے دلی نکلے میں چاہتا ہوں پرندے رہا کیے جائے میں چاہتا ہوں تیرے ہون سے ہنسی نکلے میں چاہتا ہوں پرندے رہا کیے جائے میں چاہتا ہوں تیرے ہون سے ہنسی نکلے میں چاہتا ہوں کوئی مجھ سے بات کرتا رہے میں چاہتا ہوں کہ اندر کی خاموشی نکلے میں چاہتا ہوں تیرے عشق میں عجیب ہو کچھ میں چاہتا ہوں چراغوں سے تیری نکلے میں چاہتا ہوں تجھے مجھ سے عشق ہو جائے میں چاہتا ہوں کہ صحرا سے جل کر نکلے ایک عمر اسی غم میں مبتلا ہے وہ سال ہے ہی نہیں تھے جو پیش آئے اسی لیے تو میرا کام دوڑ میں آیا کیا بات ہے سر ناچ رہا اسی لیے تو میرا گاؤں دوڑ میں ہارا جو مار سکتے تھے بیساکھیاں بنا رہے تھے میں گھر میں بیٹھ کے پڑھتا رہا سفر کی دعا اور ان کے واسطے جو مجھ سے جڑ گئے جو مجھ سے دور جا رہے تھے قافلہ تیری مستی میں رات کا ٹھہرا وہ قافلہ تیری مستی میں رات کا ٹھہرا اور ایک کو اپنی پسند کیا آخر میں ایک غزل ہے وہ میں سنا کے جاتا ہوں کہ ہاں یہ سچ ہے کہ محبت نہیں کی یہ سچ ہے کہ محبت نہیں کی یار بس میری طبیعت نہیں کی اس لیے گاؤں میں سیلاب آیا ہم نے دریاؤں کی عزت ہم نے دریاؤں کی عزت نہیں کی اس لیے گاؤں میں سیلاب آیا ہم نے دریاؤں کی عزت نہیں کی اس کو دیکھا تھا عجب حالت میں اس کو دیکھا تھا عجب حالت میں پھر کبھی اس کی حفاظت نہیں اس کو دیکھا تھا عجب حالت میں پھر کبھی اس کی حفاظت نہیں جس تک اس نے مجھے سونپ دیا دل نے اس پر بھی قرار دی یاد بھی یاد سے رکھا اس کو بھول جانے میں بھی غفلت نہیں یاد بھی یاد سے رکھا اس کو بھول جانے میں بھی غفلت نہیں اور میں پھول ہوں تو پھر تیرے بالوں میں کیوں نہیں ہوں تو تیر ہے تو میرے کلیجے کب تک کسی سے کوئی محبت سے پیش آئے اس کو میرے رویے پہ دکھ ہے تو یار ہو ایک آستین چڑھانے کی سر کیا بات بس یہی سوچ کر عمر بھر ہم نے پاؤں میں جوتے نہ پہنے بس یہی سوچ کر عمر بھر ہم نے پاؤں میں جوتے نہ پہنے بس یہی سوچ کر عمر بھر ہم نے پاؤں میں جوتے نہ پہنے جانے کب کس طرف تیری آواز کے دف بجے اور بس یہی سوچ کر عمر بھر ہم نے پاؤں میں جوتے نہ پہنے جانے کب کس طرف تیری آواز کے دف بجے اور ہم دیر کر دیں ہم تیری سمت نکلے تو اپنے بنائے ہوئے دائروں کے تقدس کو پامال کرتے ہوئے ایک لمحہ نہ سوچا
इतना आसान नहीं अपनी बस्ती से हिजरत मेरी जाओ। शहर जाती हुई गाड़ियां गांव में बच गए, गांव में बच गए उन बुजुर्गों को हारन नहीं गालियां दे के गुजरी। कितने दिन हो गए तेरी जुल्फों के साए में आए हुए, फिर भी कोई खला है जिसे तेरी मौजूदगी भी नहीं भर सकी। जिंदगी तेरे होंठों से बहती हंसी से बहुत मुख्तलिफ है। जिंदगी ऐसी तस्वीर है जिसको नजदीक से देखने के लिए दूर की आंखें चाहिए। जिंदगी ऐसी तस्वीर है जिसको नजदीक से देखने के लिए दूर की आंखें चाहिए। जिन जवान लड़कियों के बुढ़ापे का सोचा नहीं था, आज उनकी लबों और भवों और बालों में भी बर्फ है। जिन जवान लड़कियों के बुढ़ापे का सोचा नहीं था, आज उनकी लगनों और भगों और बालों में भी बर्फ है। तू नहीं जानती वक्त भी अपनी फितरत का काम कर। जिंदगी तेरे घर में बनाई हुई लाइब्रेरी में रखी किताबें नहीं है जिन्हें पढ़ते पढ़ते हमें नींद आ जाएगी। उम्र की आखिरी किस्त में आईना देखने के लिए हलसल निगाहों को खा जाएगी। इससे पहले के अंदर से आवाज आए कि अब मुझ पे हर रास्ता बंद है, आ मेरे पास आ, मेरे सीने पे सर रख, कुछ जगहों पर रगों में धड़कते हुए खून का ठहर जाना बहुत फायदा मंद। लोगों के ख्वाब होते हैं कि वो आप जैसे लोगों को सुन सके, आपको सुन सके, और आज सबने आपको सुना। क्या कमाल तरीके के साथ आपने हम सबको अपने अल्फाजों का दीवाना बनाया। बहुत शुक्रिया आप सबका। जितने भी आज के मेहमान हैं गिरामी है यहाँ पे, मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। जितना भी शुक्रिया अदा करूं कम है। और स्पेशली सारियास का शुक्रिया अदा करता हूँ कि सारियास ने इतने प्यारे प्यारे चेहरों को आज यहाँ पे मधु किया। सारियास ने इतने प्यारे लोगों की आज महफिल यहाँ पे अरेंज की। सारियास ने आप सबको आज दावत दी और आप सबने यहाँ पे पार्टिसिपेट करके ये साबित किया कि जो शेर व शायरी है वो हम जवान लोग भी उसका शौक रखते हैं, उसका शौक रखते हैं। और इसी तरह से आने वाले दिनों में भी सारियास अगर अरेंज करता रहेगा तो हम सब आते रहेंगे, इसी तरह से आते रहेंगे। बहुत शुक्रिया जी। अभी मैं जिन्हें बुलाने वाला हूं यहाँ स्टेज पे, यहाँ डाइस पे, आप सबको एक छोटा सा तारुफ उनका मैं ये करवाऊ। तारुफ तो जितना मैं करता जाऊं, जितने अल्फाज मैं यहाँ पे कहते आ जाऊं कम है, बहुत कम है। लेकिन एक सबसे पहले आपको और आपकी तालियां ही बता देगी कि ये शेर जो है वो किनका है। शेर सुनाना चाहूंगा आपको, जो तेरे साथ रहते हुए सो द्वार। क्या क्या